میرے مصطفیٰ میرے مجتبیٰ، سر سین آیا نہ آئے گا، انہیں دیکھنا ہو جو خواب میں، انہیں دیکھنا ہو جو خواب میں، تو درود ان پر پڑھا کرو، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد. میں تھا کیا مگر کیا بنا دیا، میں تھا کیا مگر کیا بنا دیا، مجھے عشق احمد سکھا دیا، میں تھا کیا مگر کیا بنا دیا، مجھے عشق احمد عطا کیا، وہ بلا حضور کی آل کا، وہ بلا حضور کی آل کا، مجھے جینا مرنا سکھا دیا، اللہ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ابو بكر عمر عثمان علي ابو بكر عمر عثمان علي انہی جگمگ جگمگ تاروں میں، انہی جگمگ جگمگ مہتاب کا عالم کیا ہوگا، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. جب حسین تھا ان کا چل بنما، انوار کا عالم کیا ہوگا، جب حسین تھا ان کا چل بنما، انوار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے، دیدار کا عالم کیا ہوگا، اللہم صلی علی سیدنا محمد. جت میرے نبی دا ڈیرا ہے، اتھے رہندا سدا سویرا ہے، جت میرے نبی دا ڈیرا ہے، اتھے رہندا سدا سویرا ہے، وچ قبر تے آقا آکھیں گے، دن حشر اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. قدموں میں جبیں کو رہنے دو، چہرے کا تصور مشکل ہے، قدموں میں جبیں کو رہنے دو، چہرے کا تصور مشکل ہے، جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے، جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے، رخسار کا عالم کیا ہوگا، اللہم صل علی سیدنا و مولانا وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.
رسول اٹھے بندیا منا رب کو جہاڑے چار زندگی ہے اٹھے بندیا منا رب کو جہاڑے چار زندگی ہے متا موقع چکا زندگی ہے اٹھے بندیاں